अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। इन फोकस के साथ डॉन न्यूज़ पर मैं हूं नादिया नकी। हर तरफ इंतखाबात की गूंज है। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबात को वाहिद रास्ता करार दे रही है, जबकि दूसरी जानिब जो कौमी हुकूमत है, कुछ रोज़ कबल आपने देखा कि PDM का सरबराही इजलास भी हुआ और ये फैसला हुआ कि असेंबली जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अब आखिर क्या गारंटीज़ दी गई हैं कि जिसके तहत मौजूदा हुकूमत इसी इक़्तिदार से चिमटे रहना चाहती है, जबकि पंजाब में जो बाई इलेक्शंस हुए उसके बाद हमने देखा कि पंजाब का जो पूरा तख्त है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास है, खैबर पख्तूनख्वा भी तहरीक इंसाफ के पास है। और फिर जिस तरह से इमरान खान साहब अपने पूरा बयानिया लेकर इस वक्त चल रहे हैं, वो इजलास वो जलसे भी करते हैं, वो तमाम तर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स भी यूज़ करते हैं। अब इस कौमी हुकूमत के पास क्या जवाज़ रह जाता है इक़्तिदार से चिमटे रहने का, या क्या गारंटीज़ हैं इनके पास? आज इसी हवाले से इन फोकस हैं, PDM के तर्जुमान हैं, सीनियर रहनुमा हैं जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप के हाफिज़ हमदुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ आवरी का। आपसे जानना चाहेंगे कि असेंबलियों जो हैं वो मुद्दत जो है वो पूरी करेगी, महंगाई, माशी हालात, ये सब आपके सामने हैं, पंजाब भी अब तो चला गया है हाथ से, फिर ये इक़्तिदार से क्यों चिपक कर रहना है, क्यों इंतखाबात की तरफ नहीं जाना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, जहाँ तक आपकी सवाल का ताल्लुक़ है कि इत्तेहादी हुकूमत को हुकूमत करने का, इत्तेहादियों को हुकूमत करने का वफाक में जवाज़ क्या है, दूसरी बात ये कि मुद्दत पूरी करने के लिए गारंटी क्या है, तीसरी बात यह है कि कहीं भी आपकी हुकूमत नहीं है, सिर्फ वफाकी हुकूमत है, चारों सूबों में कहीं भी आपकी हुकूमत नज़र नहीं आ रही है, ये आपका मुद्दा है। देखिए, आप वफाकी हुकूमत में देखिए तकरीबन 13 या 14 जमातें इस कौमी हुकूमत में, इत्तेहादी हुकूमत में शरीक है, और ये 13 जमातें सिर्फ अफराद और शख्सियात का नाम नहीं है, बल्कि इन 13 जमातों की पुष्ट पर तकरीबन लगभग 4 करोड़ वोटर है। ठीक है। अब आप बताइए, जब 13 जमातों की पुष्ट पर 4 करोड़ वोटर हो, क्या उनको हुक्मरानी का हक और जवाज़ नहीं है? फिर ये इत्तेहादी जमातें डंडे के बल पर या ताकत के बल पर या चोरी शुदा मैंडेट के नतीजे में मुसल्लत नहीं हुए हैं। एक आईनी तरीक़ाकार को अपनाते हुए आदम एतमाद तहरीक के ज़रिए ऐवान में तब्दीली लाकर हुकूमत में पहुँचे। अच्छा। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक लिहाजा ये हमारा आईनी हक है ये हुकूमत करना, और दूसरी बात ये कि मुद्दत पूरा करना। गारंटी क्या है? गारंटी आइन है, क्योंकि आइन का तकाजा यह है कि जो भी हुकूमत हो वो अपनी मुद्दत पूरी कर ले। ठीक है। लिहाजा हमारी मुद्दत पूरी होगी अगस्त में, ये हुकूमत चलेगी अगस्त तक। अगस्त के बाद फिर इंतखाबात होंगे अक्टूबर और नवंबर में 2023 में। इसलिए रियासत का तकाजा भी यही है कि जहाँ तक मईशत को आप देखें, माशी बदहाली को आप देखें, महंगाई जिस तरह 4.25 साल हुकूमत चलाई गई इमरानी फितने ने, जिसने मुल्क को माशी तौर पर डबो दिया, उसके असरात, उसकी आफ्टर शॉक्स आज तक मौजूद है। लिहाजा हमारे लिए 2 ही रास्ते हैं। एक रास्ता ये है जैसे इमरान खान ने अपनाया कि अपनी सियासत को बचाना है, ठीक है, या रियासत को बचाना है। लिहाजा हमने अपनी सियासत को दाव पर लगाया। इसका नतीजा आपने मिसाल दी, पंजाब में नशिस्तें हार गई PMLN, लेकिन रियासत बचाने के लिए सियासत को दाव पर लगाया। मईशत और रियासत को बचाने के लिए हम हुकूमत में है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ चंद महीनों में आप देखेंगे कि मईशत मजबूत होगी और पाकिस्तान और पाकिस्तानी आवाम खुशहाल होंगे। कता कलामी करना चाहती थी, लेकिन मैंने कहा पहले आप अपना जवाब मुकम्मल कर लें। हाफिज़ हमदुल्ला साहब, आपने कहा ये हुकूमत जो है वो एक आइनी तरीक़ाकार से जो है वो बरसरे इक़्तिदार आई है, इसे मुसल्लत नहीं किया गया। लेकिन माजरत के साथ इसी PDM में मौजूद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिसमें जावेद लतीफ़ साहब भी हैं, जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक साहब भी हैं, जब ये पंजाब के बाई इलेक्शन का रिज़ल्ट आता है उसके बाद के बयानात आपकी नज़र से गुजरे होंगे, जिसमें वो ये कहते हैं कि हमें मुश्किल फ़ैसले करने का कहा गया, हमने सारा बोझ उठाया, हम तो करना ही नहीं चाहते थे। तो भाई आपको किसने मजबूर किया, मेरा तो ये सवाल है।
دیکھیے یہ خواجہ آصف صاحب نے یہ بات کی ہے، یہ سوال ان سے پوچھنا چاہیے کس نے آپ کو کہا، کس نے آپ کو مجبور کیا. لیکن یہاں تک میں بات کرتا ہوں کہ پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں کا فیصلہ یہی تھا کہ ہم حکومت نہیں کریں گے، ہم تحریک عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان اور عمران رجیم کو چینج کریں گے. ہمارے حکومت صرف بنیادی دو مقاصد ہوں گے. نمبر 1 انتخابی اصلاحات اور نیب قوانین میں اصلاحات. نمبر 2 الیکشن. اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. لیکن جب ہم وہاں پہنچے، اندر کی صورتحال پر ہماری نظر پڑی اور الیکشن کمیشن کی مجبوریاں جو سپریم کورٹ میں انہوں نے کہا کہ میں 8-9 مہینے تک الیکشن نہیں کر سکتا. صحیح. اب ہمارے لیے یہ تھا کہ ہم حکومت نگران حکومت کے حوالے کرے، ایک وہ کیا کہتے ہیں نگران ایک کیبنٹ کو، تو لہٰذا پھر پاکستان سری لنکا بن جاتا تھا. لہٰذا ہم نے پاکستان کو سری لنکا بنانے سے بچایا. اس مجبوری کی بنیاد پر جو خواجہ آصف کہتے ہیں، اس مجبوری جو تمام پارٹیوں کی مشاورت کے نتیجے میں ہم حکومت میں گئے. اور آج بھی ہم حکومت میں، ابھی ہم یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو اپنے پاؤں پہ معاشی طور پر کھڑا کرنا ہے. اچھا، تو اصل مسئلہ لیکن مولانا فضل الرحمان کا لگتا ہے انتخابات کے حوالے سے. شیخ رشید صاحب کا بیان آپ کی نظر سے گزرا ہوگا، کچھ روز قبل انہوں نے ٹویٹر پہ کہا تھا کہ قرنطینہ والے بھی انتخابات کے لیے راضی ہو گئے ہیں، جلد جو ہے وہ بتا دیا جائے گا. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ صرف جو راضی نہیں ہیں وہ مولانا فضل الرحمان ہیں، ان کو منانا ہے. اور خبریں بھی یہی تھی کہ پی ڈی ایم میں شامل جماعتوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب چاہتے ہیں کہ انتخابات وقت پر ہوں. کیوں؟ دیکھیے یہ جو آپ شیخ رشید کی بات کرتے ہیں، پتہ نہیں یہ شیخ رشید لال حویلی سے بولتے ہیں یا گیٹ نمبر 4 سے بولتے ہیں. یہ وضاحت انہوں نے کرنی ہے. کیونکہ ان کی جو ذرائع ہے وہ ہمیشہ وہ کہتے ہیں کہ گیٹ نمبر 4 سے میں بول رہا ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے ان کے رابطے ہیں ابھی تک گیٹ نمبر 4 سے؟ اور تیسری بات یہ ہے کہ بنی گالہ میں ان کے رابطے ہیں. بنی گالہ میں تو جنات زیادہ ہے، انسان کم ہے. لیکن یہ ہمیں پتہ نہیں ہے کہ شیخ رشید کے رابطے ہے یا نہیں ہے. جہاں تک الیکشن کی بات ہے، لہٰذا شیخ رشید کی باتوں پر یا ان باتوں کو کوٹ کر کے سوال کرنا، قوم کو کنفیوز کرنا، ان کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان تزلزل کا شکار ہو، سیاسی طور پر عدمی استحکام کا شکار ہو، عوام کنفیوز ہو کہ الیکشن ہو نہ ہو، الیکشن ہوگا نہیں ہوگا، پھر لوگ سرمایہ کاری نہیں کریں گے، دنیا آپ کے ساتھ کاروبار نہیں کرے گی وغیرہ وغیرہ، جس کا بنیادی نقصان پاکستان کو ہوگا. عمران خان کا بھی یہی مقصد ہے اور شیخ رشید جو ان کا چیلا ہے ان کا بھی یہی مقصد ہے. لیکن فیصلہ ہم کر چکے ہیں. آپ نے ایک جملہ آپ نے پیپلز پارٹی کی بات کی، اشارہ اسف علی زرداری صاحب کو ہے شیخ رشید کا. تمام پارٹیوں کا پی ڈی ایم میں شامل ہو یا نہ ہو جو اتحادی حکومتوں کا حصہ ہے، تمام پارٹیوں کا فیصلہ یہ ہے کہ الیکشن آئندہ اکتوبر یا نومبر میں ہوں گے 2023 میں، اس سے پہلے الیکشن نہیں ہوگا. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ جو اس وقت ضروری ہے، یعنی آپ کی جو حکومت ہے اس میں جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے کہ کم از کم نومبر تک سسٹم کو چلایا جائے. نومبر کی تعیناتی کے بعد آپ لوگ کر دیں انتخابات. اور اسی طرح سے تحریک انصاف کے حوالے سے جو ہماری ظاہر ہے اندرونی خبریں ہیں اس میں یہی ہے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ نومبر نہ آئے. آپ چاہتے ہیں نومبر گزر جائے، وہ چاہتے ہیں نومبر نہ آئے. دیکھیں وہ لوگ چاہتے ہیں کہ نومبر نہ آئے اور نومبر سے پہلے الیکشن ہو. یہ وہ قوتیں چاہتی ہے، وہ سیاسی قوتیں جو سیاست ہمیشہ ابتدا سیاست کی انہوں نے بے ساکی سے کی ہے اور 22 سالہ 25 سالہ تسلسل بے ساکیوں پر ہے، اور پھر اقتدار میں بھی سہارے اور بیساکیوں کی بنیاد پر آیا. پھر 3.5 اور 4.25 سال عمران خان، میرا مقصد عمران خان اور ان کا ٹولہ ہے، یہ سیاست کر رہے ہیں حادثات کے نتیجے میں، سہارے کے نتیجے میں، بیساکیوں پر. اس لیے ان کی نظر نومبر پر ہے. ہماری نظر نومبر پر نہیں ہے. وہ ایک معمول کا تعیناتی ہوگی جیسے کہ ماضی میں ہوا کرتا تھا، لہٰذا تعیناتی ہوگی نومبر سے پہلے، اور وہ آج کا وزیر اعظم میاں شہباز شریف اور اتحادیوں کی مشاورت سے کریں گے. تعیناتی میں الیکشن اناؤنس کرنے میں ہم عمران خان کی ہدایات اور ان کی ڈکٹیشن کے محتاج نہیں ہے کہ وہ پورے ملک کا پٹھے خان بن کے بیٹھے ہیں. فیصلہ اتحادی حکومت کرے گی، ملک کا وزیر اعظم کرے گا. آئین کا تقاضا بھی یہی ہے.
اور انتخابات وہی ہے جو 2023 اکتوبر میں ہوگا۔ اچھا، میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں۔ ان فوکس ہیں اللہ صاحب، سینئر رہنما ہیں جمعیت العلماء اسلام فضل الرحمان گروپ کے اور ترجمان ہیں PDM کے۔ ویلکم بیک۔ ان فوکس میں PDM کے ترجمان حافظ حمداللہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ آپ نے بریک سے قبل کہا پاکستان تحریک انصاف کے لیے کہ وہ بیساکھیوں سے آئے اور ہم جو ہیں وہ نومبر کی تعیناتی بھی موجودہ وزیر اعظم اتحادیوں کی مشاورت سے کرے گا اور نئے الیکشن کی اناؤنسمنٹ بھی اسی طرح سے کی جائے گی۔ تو پھر یہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب جو کہ بڑے عرصے خاموش رہے، لیکن جو ہی پنجاب کے الیکشن کے بعد وزیر اعلیٰ کا جو رن آف الیکشن ہوا، پھر وہ کورٹ میں جس طرح سے چیلنج ہوا، وہ اتنا سامنے بھی آئے اور پھر جو یلغار ان کی اسٹیبلشمنٹ پر بھی ہوئی اور انہوں نے بڑا کوئی نرم مداخلت، کوئی سخت مداخلت، اس سب کا ذکر کیا۔ فرمائیے گا یہ مداخلت کون کر رہا ہے؟ دیکھیے، یہ نرم مداخلت اور گرم مداخلت کی بات بھی انہی صفوں سے سنائی دی جو شیخ رشید جیسے لوگوں کی صفحے ہیں، وہاں سے یہ نرم اور گرم مداخلت کی باتیں شروع ہو گئی۔ دوسری بات یہ ہے تو اتنی امپورٹنس کیوں دی حافظ صاحب؟ معذرت آپ نے کیوں امپورٹنس دی؟ آپ نے تو میرے سوال کو کہا کہ شیخ رشید صاحب کے بیان پہ تو سوال ہی نہیں بنتا، یہ تو دونوں اطراف ہیں، یا تو گیٹ نمبر 4 کے ساتھ ہیں، تو پھر مولانا فضل الرحمان جیسے زیرک سیاستدان ان کی نرم مداخلت اور سخت مداخلت کے حوالے سے اتنا سخت بیان دیں گے؟ دیکھیں، جب بات شروع ہو گئی کہ نرم مداخلت یا سخت مداخلت، ادھر پھر PDM کا اور JUI کا اور PDM کی سربراہ اور شامل جماعتوں کا موقف ضرور آئے گا۔ وہ مولانا صاحب نے اس نقطۂ نظر کے حوالے سے اس پس منظر کی بنیاد پر بیان دی کہ مداخلت نرم ہو یا گرم ہو، لہذا اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہمیں منظور نہیں ہے۔ آئین کا تقاضا یہ ہے کہ عدلیہ ہو یا مقننہ ہو یا اسٹیبلشمنٹ ہو، فوج ہمارے لیے محترم ہے، قابل احترام ہے ہاں انکوں پر، لیکن آئینی حدود کا تقاضا کیا ہے، اسی میں رہنا ہوگا۔ لہٰذا یہ مولانا صاحب نے یہ باتیں کی۔ مولانا صاحب نے پچھلے دن یہ باتیں بھی کی کہ ادارہ بحیثیت ادارہ ہمیں ایسے اثرات نظر نہیں آ رہے ہیں کہ وہ دخیل ہے سیاسی امور میں اور سیاسی فیصلوں میں اور عدالتی فیصلوں میں، لیکن اٹک پار کچھ اشارے ہیں اور رات کے اندھیرے میں ہاتھ ہلایا جاتا ہے۔ یہ مولانا صاحب نے یہ اشارہ ضرور کیا، اور عدالت کا جو فیصلہ ہوا، ہم عدالت کا احترام کرتے ہیں، ججوں کا احترام کرتے ہیں، لیکن فیصلوں پر بولنا، رائے قائم کرنا یہ ہمارا حق ہے، کیونکہ وہ پھر پبلک پراپرٹی بن جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو آپ نے ان فیصلوں پر صرف ایک جملہ ان فیصلوں پر صرف مولانا صاحب یا سیاسی جماعتوں، اتحادی جماعتوں کا اعتراض یا ان کے تحفظات، خدشات نہیں، بلکہ سپریم کورٹ کے بار کے موجودہ صدر، سابقہ 5-6 صدور اور صوبائی بار، یہ تمام نے اعتراضات اٹھائے۔ پھر سپریم جوڈیشل کمیشن کا جو اجلاس ہوا وہ داستان بھی آپ کے سامنے ہے۔ لہٰذا ہم یہ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی ادارہ دوسرے ادارے میں مداخلت نہ کرے، ہر ایک اپنے حدود میں رہ کر اپنی ذمہ داریوں کو انجام دے۔ اوکے، ایک تو ہے کہ چاہنا اور ایک ہے ظاہر ہے کہ جیسے آئین نے کہا ہے اور سب کے دائرہ کار جو ہے وہ بنائے گئے ہیں آئین کے تحت، لیکن ایک ہوتا ہے مداخلت ہونا۔ کیا ایسی کسی مداخلت کو ہوتا ہے دیکھ رہے ہیں، سوائے اس کے جس کا کہ آپ نے ذکر کیا اور مولانا صاحب نے بھی ذکر کیا کہ رات کے اندھیروں میں اٹک پار اشارے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے بی بی، اگر ہمیں اندازہ ہو اور ہمیں احساس ہو جائے، معمولی احساس کہ غیر سیاسی اشرافیہ کی طرف سے سیاسی امور اور حکومتی امور میں پارلیمنٹ کے فیصلوں میں اثر انداز ہو رہا ہے یا دخیل ہو رہا ہے، میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ میں بہت کمزور ہوں PDM میں اور جمعیت میں ایک ورکر، ایک کارکن کی حیثیت سے، مجھ سے لے کر تمام سیاسی قیادت، پوری قوم کی قیادت جو 13 جماعتوں کی شکل میں ایک طرف کڑی ہے اور ایک پارٹی دوسری طرف ہے، یہ 13 کے 13 جماعتیں اور ان کی قیادت بیک آواز اس مداخلت کے خلاف مزاحمت کرے گی۔ لہٰذا ابھی تک ایسے مؤثر
असरात हमारे सामने नहीं आए हैं कि हम उस पर एक मौसर मौक़िफ़ दे सके, लेकिन अगर दखील हुआ तो फिर हम मौक़िफ़ देंगे। अच्छा, फिर आप मौक़िफ़ देंगे, आपने ये कहा है। ये जो सौतेला सलूक का भी जिक्र कई बार मौलाना साहब ने भी किया, PDM में मौजूद जमातों ने भी जिक्र किया कि हमारे साथ सौतेला सलूक हो रहा है, तो यही हमें जानना चाह रही थी, कौन कर रहा है सौतेला सलूक? आप लोग हुकूमत में हैं, हर मशीनरी आपके पास, हर इदारा आपके अंडर। देखिए, हर इदारा हमारे अंडर नहीं है, अदलिया हमारे अंडर कहाँ है? ठीक है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करे पार्लियामेंट इलेक्शन कमीशन के उमूर में मुदाखलत करे तो क्या इलेक्शन कमीशन एतराज़ात नहीं उठाएगी? अगर अदालत एक फ़ैसला करेगी और वो फ़ैसला मालूम है कि गैर आइनी है, मसलन आइन में ये लिखा है कि मुनहरिफ अराकीन के वोट गिना जाएगा, शुमार होगा, लेकिन अदालत फैसला करे कि शुमार नहीं होगा, आप बताइए ये गैर आईनी फैसला है या नहीं है? नहीं, अब देखिए, और फिर दूसरी तरफ ये तो आप कह रहे हैं ना, ये तो आप कह रहे हैं, उन्होंने तो बाकायदा आर्टिकल 63A की पूरी एक एडवाइजरी जो उनको भेजी गई थी सदारती रेफरेंस के जरिए, उन्होंने उसके सारे इबहाम दूर करके क्रिस्टल क्लियर करके आने वाले वक्तों के लिए बता दिया है। देखिए, मेरी बात सुनिए, इबहाम कहाँ दूर किया? 2015 के फैसले में पिंडी की बार का जो केस है उसमें तो कहा गया है, जहाँ इन जजेस में भी एक जज गालिबन है, कि असल हेड पार्टी के पार्लियामेंट्री पार्टी या पार्लियामेंट्री लीडर नहीं है, असल हेड पार्टी का हेड है। और नवाज शरीफ को जो नाअहल किया गया, मैं पार्लियामेंट में था, इस बुनियाद पर नाअहल किया गया पार्टी की सदारत से कि वो मुअस्सर है, क्योंकि असल इख्तियारात हेड का होता है। ठीक है, एमएनएशिप से वो डिस्क्वालीफाइड हुआ, लेकिन पार्टी की सदारत से भी डिस्क्वालीफाइड होना चाहिए। हालांकि पार्टी की सदारत के लिए बरकरार रखने के लिए पार्लियामेंट से कानून साजी भी हुई कि आप इसको नहीं हटा सकते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको हटा दिया। तो जब ये फैसले एक तरफ मौजूद हो कि असल किरदार मुअस्सर शख्सियत पार्टी हेड है और पार्लियामेंट्री पार्टी या पार्लिमानी लीडर तख्लीक है पार्लिमानी हेड का, पार्टी हेड का, तो आप बताइए, बाप की बात नहीं मानी जाती है, बेटे की बात मानी जाती है, और एक तरफ मानी जाती है, दूसरी तरफ फिर नहीं मानी जाती है, ये तो कुल्ला तज़ाद है। ओके, तो यार सौतेला सलूक का इशारा जो है वो अदलिया की तरफ था। मुझे ये बताइएगा कि जो कुछ मामलात हुए हैं इस वक्त पंजाब की हद तक, के परवेज़ इलाही साहब, उनके 10 अराकीन समेत जो है वो पंजाब के अंदर एक हुकूमत कायम हो चुकी है, इधर काफ लीग के ही चौधरी शुजात के बेटे चौधरी सालिक भी और एक और आपके साथ हैं, यानी इस इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा हैं, वो रहेंगे या आप देख रहे हैं कि वो भी जा सकते हैं? क्योंकि आपकी हुकूमत तो 2 वोटों की हुकूमत है ना। कि बात यह है कि मुस्लिम लीग काफ एक अलग पार्टी है, वो इबारत थी वो पार्टी चौधरी बिरादरान से, चौधरी शुजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही, इनसे इबारत है। अब इसमें तकसीम क्यों आई, कहाँ से आई, बुनियादी वजूहात क्या है? मुझसे ज़्यादा पार्टी के अंदर से जो ज़िम्मेदार लोग हैं वो उस पर वजाहत दे सकते हैं। अगर उसके अंदरूनी मामलात में मैं वजाहत दूँ, मैं वहाँ ढूंढने की कोशिश करूँ, तो मेरे ख्याल में नहीं आप वजाहत ना दें, लेकिन PDM में ये इस पे डिस्कशन है कि अगर ये 2 लोग चले गए तो फिर आपकी हुकूमत क्या होगी? जो अगले साल के जो आप लोगों का प्लान है कि अगले साल ही होगा, इंतखाबात जो है वो अगले साल होंगे, तो फिर कैसे हो सकते हैं अगर ये असेंबली ना बचे? पीडीएम ने अभी तक ये असरात महसूस ही नहीं किए हैं कि परत के लिए हुकूमत 2 वोटों पर कड़ी है या 1 पर या 3 पर। मुशर्रफ के ज़माने में भी ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब गालिबन 1 वोट से वज़ीर आज़म बना, हालांकि वहाँ हथौड़ा, हथकड़ा, डंडा सारे एक तरफ, जमहूरियत दूसरी तरफ, बग़ैर डंडे के, बग़ैर हथकड़े के, बग़ैर हथौड़े के, लेकिन 1 वोट। आज अगर पूरी जमहूरियत और जमहूरी पार्टियां और सियासी क़यादत एक तरफ है और तरजीह है पाकिस्तान, तो मेरे ख्याल में यही 2 वोट मुअस्सर रहेंगे और ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अच्छा, अब ज़रा लॉजिक बताइएगा, क्योंकि बड़े लोग हैरान थे कि इसी PDM के इजलास के अंदर मरहला वार इस्तीफ़े एक्सेप्ट करने की बात हुई, फिर पता चला जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असेंबली के 11 मेंबरान के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए हैं। उन्होंने तो सारों ने PDM में जी PDM में मुख्तलिफ उमूर पर डिस्कशन होती है।
ایجنڈے بنیادی طور پر فوکس ہے ایجنڈا، ٹھیک ہے، لیکن جہاں تک استعفوں کی بات ہے یہ پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹ کی میٹر ہے، وہ اسپیکر کی صوابدید ہے۔ اسپیکر اگر مناسب سمجھے، ان کو یہ یقین ہو کہ یہ استعفیٰ منظور ہو، کس بنیاد پر، وہ اسپیکر کا صوابدید اور ان کے اختیارات ہیں۔ لہٰذا پی ڈی ایم باہر سے ان کو زور نہیں لگا سکتے کہ آپ نے خواہ مخواہ ان کی استعفے منظور کرنی ہے۔ کیوں؟ ہم پی ڈی ایم میں 9 جماعتیں ہیں یا 8 جماعتیں ہیں، اتحادی جماعتیں ہیں، لیکن سجیشن یہی ہے، ابھی بھی ہمارا یہی ہے کہ جب وہ کہتے ہیں کہ ہم نے استعفے دیے ہیں تو پھر استعفے منظور کر لیں۔ اچھا، اس میں قباحت کیا ہے؟ استعفے منظور کر لیں اور اس کے بعد اتنے بڑے پیمانے پہ بائی الیکشنز ہوں گے۔ دیکھیے الیکشن، جب عمران خان ایک طرف بات کرتے ہیں الیکشن کی کہ جلد از جلد ارلی الیکشن ہو، دوسری طرف بائی الیکشن میں حصہ بھی لے رہے ہیں، پنجاب میں حکومت بھی بنا رہے ہیں، کے پی کے کی اسمبلی تحلیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، لہٰذا یہ منافقت تو نہیں چلے گی۔ قوم کو کیوں بیوقوف بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ایک طرف بائی الیکشن میں تم حصہ لے رہے ہو، اسی سسٹم کو مضبوط کر رہے ہو، اور جس سے آپ مطمئن نہیں ہیں، پورے صوبے 11 کروڑ عوام 12 کروڑ عوام کا صوبہ، اس میں آپ حکومت کسی نہ کسی شکل میں خواہ عدالت کے ذریعے وہ بنانا چاہتے ہیں، اقتدار تک پہنچنا چاہتے ہیں، اور اس شخص کو آپ براجمع کرنا چاہتے ہیں جو کل تک آپ اس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے۔ 10 ووٹوں کا پرویز الہی اور 170 ووٹ آپ کے، تو کیا پی ٹی آئی غلام ہے؟ آپ تو غلامی کے بہت خلاف تھے، آپ تو جمہوریت اور اکثریت کے قائل تھے۔ تو ایک طرف آپ چمٹے ہوئے اقتدار سے خیبر پختونخوا میں بھی پنجاب میں بھی اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، دوسری طرف نئی الیکشن کا مطالبہ کرتے ہیں، لہٰذا یہ تضادات کا مجموعہ ہے عمران خان، اس لیے ان کی باتوں پہ یقین نہیں کیا جا سکتا۔ ہم مینڈیٹ آج بھی پنجاب میں اکثریت اتحادی جماعتوں کے پاس ہے، پی ایم ایل این کے پاس ہے آج بھی، اور اسی طرح پورے ملک میں 4 کروڑ ووٹ ہے، دوسری طرف 1.5 کروڑ ہے، ایک طرف 4 کروڑ ووٹ ہے۔ آپ بتائیے اکثریت کہاں کھڑی ہے؟ اچھا، اب یہ تو ظاہر ہے کہ دیکھیں بائی الیکشن ہوئے، بائی الیکشن کے اندر انہوں نے 15 سیٹیں حاصل کیں۔ اب کیا آپ کو سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ جو لوگ ہیں انہوں نے اپنا جو اپنا فیصلہ ہے وہ بیلٹ کے ذریعے دیا ہے، سو اب آپ کو اچھا لگے نہ لگے لیکن یہی لوگوں کا فیصلہ ہے۔ اب ذرا آخری سوال پر آ جاتے ہیں حافظ عبداللہ صاحب۔ نہیں، کیوں نہیں؟ وہ مطلب کوئی انجینئرڈ الیکشن ہوئے تھے؟ نہیں، دیکھیے آپ کو معلوم ہے جب 25-18 کا الیکشن ہوا، اس کے بعد لے کر یہاں اس 20 جو بائی الیکشن ہوئے یہاں تک جتنے بھی بائی الیکشن ہوئے ہیں، ایک نشست کے علاوہ ساری نشستیں اپوزیشن جیت گئی، خواہ وہ پنجاب میں ہو، خیبر پختونخوا میں ہو، یا بلوچستان میں ہو، یا سندھ میں ہو۔ آپ کو یاد ہوگا عمران خان کو 5 نشستوں سے جتوایا گیا، ان 5 میں میاوالی کا نشست پاس رکھا، باقی جو 4 تھے 4 کے 4 وہ ہار گئے، انہی 3 مہینوں میں ہار گئے۔ اب یہ جو 15 جیت گئے، بات یہ ہے، میری بات سنیے، کہ 20 نشستیں تھی ان کی، 20 میں سے وہ 15 جیت گئے، 5 تو وہ لوز کر گئے۔ ٹھیک ہے، ان کو تو 20 جیتنا چاہیے تھا، تو وہ 15 کیوں جیت گئے؟ تو اس نے تو نقصان اٹھایا، اس کی گراف تو نیچے گیا ہے۔ لیکن 15 میں سے اور ہارتے نا، اگر انہوں نے اتنے برے حالات کر دیے تھے ملک کے معاشی حالات جن کا کہ آپ لوگ ذکر کرتے رہتے ہیں، تو لوگوں نے تو پھر نہیں دینا تھا ان کو ووٹ۔ اگر پنجاب بھی برا چل رہا تھا وہ نہیں دیتے۔ وہ میں نے آپ کو جواب دیا، دیکھیں بی بی، وہ میں نے آپ کو جواب دیا کہ ہم نے کہا ہمارے سامنے 2 چیزیں تھی، ہمارے سامنے ایک پاکستان ریاست، دوسری طرف میری سیاست تھی۔ اوکے، بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کو کہا کہ میں نے سیاست داؤ پر لگائی، اپنی سیاست داؤ پر لگا کر وہاں 15 نشستیں میں ہار گیا، ورنہ وہ بھی میں جیت جاتا اگر میں پاکستان داؤ پر لگاتا، ریاست پاکستان اور معیشت داؤ پر لگاتا۔ عمران خان نے تو پاکستان کو ڈبو دیا، اپنی سیاست کو بچا دیا۔ جو گارنٹیز قومی حکومت کو دی گئی تھی حکومت کرنے کے لیے، معیشت کو سنبھالنے کے لیے، اگر وہ پوری نہ ہوئی تو پھر نیکسٹ لاہ عمل کیا ہوگا؟ گارنٹی انہی جماعتوں کی ہے جو اتحادی جماعتیں ہیں کہ ہم نے اپنی مدت پوری کرنی ہے یا نہیں۔ اچھا، ان تمام جماعتوں نے، کیونکہ لیڈ کر رہا ہے پی ایم ایل این، اکثریت ان کی ہے،
PMLN को क़ियादत की हैसियत दी है, लीडिंग हैसियत उनको दी है, लिहाजा ये तमाम जमातें उनकी पुष्ट पर खड़ी है। हमने गारंटी दी है कि हम आपके साथ हैं, हमारे मैंडेट आपके साथ है, लिहाजा हम पाकिस्तान को आगे बढ़ाएंगे, पाकिस्तान को मजबूत करेंगे, अवाम को मजबूत करेंगे, लेकिन तामीर की तखरीब में, तामीर गिराने में वक्त कम लगता है, लेकिन बनाने में वक्त ज़्यादा लगता है। इस शख्स ने 4.25 साल पाकिस्तान के गिराने पे लगाए, पाकिस्तान की बर्बादी और तबाही पे लगाए, तमाम वसाइल पाकिस्तान की मईशत की तबाही और बर्बादी पे, नए पाकिस्तान और तब्दीली के नाम पर पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके कबाड़ खाना बना दिया। अब उस तखरीब शुदा पाकिस्तान को पांवों पे, बुनियादों पे खड़ा करना है, थोड़ा वक्त लगता है। अच्छा, देख लेते हैं कि आप ये करने में कामयाब होंगे। समझते हैं कि तहरीक-ए इंसाफ ने मुल्क को माशी तौर पर बर्बाद किया, तो फिर आप लोग, तो फिर ख़ास तौर से नून लीग कहती आई है कि वो पहले भी किया है, अब भी कर दिखाएंगे, तो फिर करके दिखाइए। थैंक यू सो मच हाफिज हमदुल्ला साहब पार्टिसिपेट करने के लिए। एक ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। इन फोकस है पाकिस्तान की मईशत, और होनी भी चाहिए, क्योंकि IMF के हवाले से अब तक गुमगू की सिचुएशन है, और इसी हवाले से हमने देखा कि मौजूदा हुकूमत पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन कड़ी तनकीद कर रहे हैं कि ये IMF से अब तक पैसे न लाए हैं, न ला सकेंगे। इसी दिन में हमने देखा कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा ने डेप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को फ़ोन भी किया और उनसे दरख्वास्त की अमेरिका से कि वो IMF से बात करे ताकि वो जल्द से जल्द किस्त जो है वो रिलीज़ की जाए। इस पर भी हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बयान भी आया, उनके चेयरमैन ने भी कहा कि ये किस तरह से हो सकता है कि आप आर्मी चीफ की मदद ली जा रही हो। आज इसी हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं। हमारे साथ हैं फॉर्मर चेयरमैन FBI जैदी साहब। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। शबर साहब, ये IMF की डील के हवाले से क्या वजह आपको लगती है कि अब तक ये मामला तय नहीं हुए, जबकि मिफ्ता इस्माइल साहब ने स्टाफ लेवल एग्रीमेंट बाकायदा शेयर भी की थी, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। क्या वजह यह है कि बोर्ड जो है वो बैठेगा ही 28 अगस्त को और उसके बाद ये तमाम फैसले होने हैं? देखिए थैंक यू नादिया। देखिए IMF का जो सिस्टम है 3 टियर में होता है। पहला होता है उनका स्टाफ लेवल, उसके बाद उसका जो कंसर्न कंट्री होता है, वो हेड होता है, वो अप्रूव करता है, और फिर थर्ड उसका लेवल होता है बोर्ड। तो जहां तक इंफॉर्मेशन है और जो सही है वो ये है कि स्टाफ लेवल पर एग्रीमेंट हो चुकी है, और मेरी इंफॉर्मेशन ये कह रही है कि ये कंट्री लेवल पे भी हो जाएगी और ये बोर्ड से भी हो जाएगी। इसमें कोई रुकावट IMF की तरफ से नहीं है, जो मेरी इंफॉर्मेशन है जो ये कह रही है। मगर जो उसमें प्रॉब्लम अब आ गई है वो ये आ गई है कि जो पाकिस्तान की करेंसी का स्लाइड हो रहा है अगेंस्ट US डॉलर, वो इतना सीवियर है कि ये 28 दिन या 25 दिन या 30 दिन जो भी हैं, ये पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता। तो उसको देखते हुए ये इंटरवेंशन हुई है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से, और ये मजबूरी में हुआ है, और ये इसकी वजह से सब कुछ हो रहा है। मगर ये मैं आपको तकरीबन कंफर्म कर सकता हूं कि ये जो आपको ट्रांच है ये मिल जाएगी, और ये मगर फिर वही वाली बात है कि ये 28 अगस्त से पहले इसका मिलना थोड़ा मुश्किल है। अगर 28 अगस्त से पहले मिलना मुश्किल है शबर जैदी साहब, तो फिर आप मुझे बताइए जो स्लाइडिंग ऑफ द करेंसी है उसको आप रोक नहीं पा रहे, तो क्या जो बार बार करंट गवर्नमेंट ये कहती है कि हमने डिफॉल्ट से तो कम से कम बचा लिया है, वो बच पाएगा डिफॉल्ट से? देखिए नादिया, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, और इस पर क्योंकि वही वाली बात है कि मैं पाकिस्तान के बारे में किसी को बहुत ज्यादा नेगेटिव बात हमें करनी नहीं चाहिए, मगर मैं जो IMF की ट्रांच के बाद भी पाकिस्तान की करेंसी की स्टेबिलिटी नहीं देख रहा हूं बहुत लॉन्ग टर्म। जस्ट एक मॉडरेट स्टेबिलिटी आ जाएगी, मगर लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी नहीं आएगी जब तक हम अपने इनफ्लो एंड आउटफ्लो ऑफ डॉलर को मैनेज नहीं करेंगे, तो वो नहीं आएगी। और उसको मैनेज करने के लिए हमें एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट चाहिएगी। वो स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट कब आएगी, वो कब ये फैसले करेगी, वो आपके बात बनेगी।
اس سے پہلے میں یہ نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں روپی کا سلائیڈ اگینسٹ ڈالر ہم کنٹرول کر سکیں گے، جو بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اوکے سو لیکن ان ویری بریفلی اینڈ ویری کرسٹل کلیئر ورڈز مجھے بتائیے گا کہ 28 کو سے پہلے بورڈ جو ہے وہ بیٹھ نہیں سکتا ریویو کے لیے. اگر 28 تک ہی بیٹھتا ہے تو یہ جو 28 دن جس کا کہ آپ ذکر کر رہے ہیں، خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ تو نہیں کر جائے گا؟ نہیں دیکھیے بات یہ نہیں ہے، اس پہ ڈیفالٹ تو ڈیفینیٹلی نہیں کرے گا. سوال نہیں ہے، سوال یہ ہے کہ اگر یہ ڈالر کا ویلیو ایک سرٹن اماؤنٹ سے، میں اماؤنٹ بولنا نہیں چاہتا کہ پاکستان میں جو اماؤنٹ بولتے ہیں تو وہ بڑا پریشان، تو اگر یہ ایک بہت ہائی اماؤنٹ پہ چلی جاتی ہے تو پھر ایک دنیا کا سسٹم یہ ہے کہ کبھی وہ واپس نہیں آتی. ڈیفالٹ تو نہیں ہوگا کبھی بھی، مگر اگر یہ اماؤنٹ ایک سرٹن اماؤنٹ کو کراس کر جاتی ہے تو پھر جب اچھے حالات بھی ہوں گے تو واپس نہیں آئے گا. ہماری یہ خواہش ہے ایز اے اکنامسٹ، ایز اے اکاؤنٹنٹس، ایز اے فائنینشیل ایکسپرٹ کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ 180 پہ واپس آئے. اب 180 پہ واپس کی ریئل ویلیو 180 ہے، مگر اگر یہ ایک سرٹن اماؤنٹ کراس کرے گا تو پھر یہ 180 پہ واپس نہیں آئے گا. تو اب ہمیں بیٹھ کے سوچنا پڑے گا کہ یہ ہمیں ان 28 دنوں میں کیا ہوگا. مگر نادیہ میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ یہ جو انٹرونشن ابھی آئی ہے، جو آپ نے دیکھی ہے جو آرمی اسٹاف کی، یہ میننگ لیس نہیں ہے، یہ میننگ لیس نہیں ہے. اور اگر یہ آپ اس کا رزلٹ دیکھیں گے آپ کو ایک آدھ دن میں مل جائے گا. اور اگر وہ رزلٹ اگر خدا نہ خواستہ وہ پازیٹیو نہیں ہوا، اگر نہیں ہوا تو پھر آپ یہ بھی دھیان میں رکھیے گا، پھر آپ یہ بھی کبھی کنفرم نہیں ہوگا کہ ہمارا آگے کیا پوزیشن ہوگی. تو یہ جو کال کی گئی ہے بائی دا چیف آف آرمی اسٹاف ٹو دی امریکن، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے بیسیکلی. اچھا، لیکن انٹرونشن کے حوالے سے عمران خان صاحب تو نالاں ہیں اور وہ کہتے ہیں یہ انٹرونشن ہونی نہیں چاہیے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے میں ان کی بات سے اصولی طور پر ایگری کرتا ہوں کہ ایک آرمی کی انسٹیٹیوشن کو فائنینشیل میٹر میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. مگر میرا صرف عمران خان سے پھر سوال یہ ہوگا کہ جب وہ پرائم منسٹر تھے تو کیا اسی انسٹیٹیوشن نے چائنیز میں اور مڈل ایسٹ میں انٹرونشن کی تھی نا جی؟ یہ ریئلٹی ہے نا. ہم اگر آپ یاد کریں اس زمانے میں تو انہوں نے انٹرونشن کی تھی 2000 میرا خیال ہے 2018 میں بھی کی تھی اور بعد میں بھی آ کے کی تھی. تو یہ ہماری ایک اس کو جو بھی کہہ لیں، یہ ہماری ایک بارودی حقیقت ہے یا انٹرونشن ہو رہی ہے. اور یہ آن اے پرنسپل گراؤنڈ یہ اچھی چیز نہیں ہے، مگر یہ ہمارے سیاستدانوں کو سوچنا چاہیے کہ جو لینڈر ہے یا جو دنیا کا بڑا سپر پاور ہے، وہ کیوں وہ دوسرے انسٹیٹیوشن پہ ریلائی کرتا ہے اور ہماری سویلین لوگوں پہ ریلائی نہیں کرتا. یہ ایک سوچنے کا سوال ہے جی. اچھا، ایک چیز جو آپ نے انفلو اینڈ آؤٹ فلو آف ڈالرز کی بات کی، لیکن یہ تو بڑا عجیب سا فیصلہ ہے. مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہتے نظر آئے کہ ہم نے اپنے امپورٹ بل کو کٹ ڈاؤن کرنا ہے، اور ایک طرف یہ فیصلہ لیا جا رہا ہے کہ لگژری آئٹمز کے اوپر سے جو امپورٹ ہے وہ بین ختم کیا جائے گا، اور میرے خیال سے کابینہ سے انہوں نے منظوری بھی دینی ہے. اس کے پیچھے کیا ریشنل ہے پھر؟ دیکھیں میں نادیہ ایک بات جو مجھے لگ رہا ہے اور میں کہنا چاہتا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ انٹرونشن مجبوری میں ہوئی ہے کیونکہ جو گورنمنٹ کے ایکشنز ہیں وہ اس چیز کو کیپچر نہیں کر پا رہے تھے. جو انٹرونشن ہوئی ہے وہ، اور میں آپ کے سوال سے ریلیٹ کر رہا ہوں، جو انٹرونشن ہوئی ہے وہ مجبوری میں اس لیے ہوئی ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب اور شہباز شریف صاحب کا جو ریئیکشن مجھے نظر آ رہا ہے، جو ان کی، میں لفظ استعمال کرنا چاہتا ہوں جو مجھے کبھی نہیں کرنا چاہیے مگر وہ الفاظ استعمال کر رہا ہوں، وہ بے حسی جو نظر آ رہی ہے مجھے، جو بے حسی نظر آ رہی ہے گورنمنٹ کی طرف سے اس روپی سلائیڈ کے اوپر، اس میں مجھے لگتا ہے کہ جو جنہوں نے انٹرونشن کی ہے انہوں نے مجبوری میں کی ہے، جسے ہم کہتے ہیں نا انہوں نے تنگ آ کے کی ہے. اور جو جس طرح کا رویہ انہوں نے رکھا ہوا ہے اس بارے میں، اور جو آپ نے کہا کہ وہ پالیسی امپورٹ کی، انہوں نے امپورٹ کو دوبارہ کھول رہے ہیں، یہ اس سے مجھے یہ لگتا ہے رادیہ جو کہنا نہیں چاہیے کہ یہ لوگ سیاسی جو فیصلے کر رہے ہیں یہ پاکستان کے لیے اچھے نہیں ہیں، یہ بہت خراب فیصلے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ یہ دیکھیں نادیہ، میرا سوال ہے لوگوں سے، بالکل ایک سمپل سوال ہے کہ کیا اگر گورنمنٹ تبدیل نہیں ہوتی فار آرگومنٹ سے اپریل میں، تو کیا آج ڈالر اتنے کا ہی ہوتا یا اس سے نیچا ہوتا یا اوپر ہوتا؟ یہ سوال پوری اس پریزنٹ گورنمنٹ کی وائبلٹی کو چیلنج کر رہا ہے.
और अनफॉर्चुनेटली ये साबित ये कर रहा है कि ये इंटरवेंशन जो गवर्नमेंट की रजीम चेंज की हुई है ये गलत हुई है। देखिए हमारा सवाल ये होना चाहिए कि अगर ये अप्रैल में गवर्नमेंट चेंज नहीं होती फॉर आर्गुमेंट से, ठीक है, तो क्या तो आज भी पोजीशन वो होती जो कल भी वही होती जो आज है। तो जो अब रिजल्ट हमारे सामने आ रहा है उससे ये साबित होने जा रहा है कि अगर रिजीम चेंज नहीं होती तो ये परेशानी नहीं आती। अच्छा, अब ये एक बहुत ऐसा ओपन सवाल है। लेकिन शब्बर साहब आप कह रहे हैं ये परेशानी नहीं आती, लेकिन IMF के साथ की हुई अग्रीमेंट्स जो है वो वफा इमरान खान साहब नहीं कर रहे थे। आपको याद है उन्होंने किस तरह से मुंजमद कर दिए थे? मुझे बताएं नादिया, फिर आप मुझे ये बताएं ना, तो फिर मैं आपसे वही सवाल नहीं कह रहा कि वो नहीं आती, मैं सिर्फ आपसे सवाल ये कर रहा हूँ कि फिर इन्होंने आके क्या कर लिया, सवाल ये है ना इन्होंने आके क्या कर लिया। बिल्कुल, लेकिन ये ना कि अगर आप ये कह रही है, मैं मान रहा आपकी बात मान रहा हूँ, मैं 100% मान रहा हूँ आपकी बात, मगर मुझे बताएं कि जब 3 महीने से ये बैठे हैं और जिस तरह की रुपये की स्लाइड हो रही है और जो पाकिस्तान में हर चीज को महंगाई की तरफ ले जा रहे हैं, हर चीज को बढ़ा रहे हैं, तो फिर ये बात सोचने वाली है ना कि उनमें क्या। ओके, अब ये मेरे पास आखिरी 40 सेकंड्स बचे हैं। मैं सिर्फ ये जानना चाहूँ कि आपके ज़माने में भी ये हुआ था, जो रिटेलर्स हैं जिनको कहा गया कि फिक्स टैक्स आपसे लिया जाएगा आपके बिजली के बिलों में, उस वक्त वो अग्री कर गए और वो तो कहते आए हैं रिटेलर्स कि हम देने को तैयार हैं। आप सडनली अगेन ह्यू एंड क्राई कि हम नहीं देंगे। ये निज़ाम किस तरह से सही होगा? उस वक्त आप ना कर सके और अब ये भी शायद ना कर सके। देखिए मैंने जब ये निज़ाम आया था मैंने उस वक्त भी कहा था ये गलत है। ये रिटेलर्स आपके साथ रिकंसिलिएशन में एग्री कभी नहीं करेंगे। ये पाकिस्तान का बिगड़ा हुआ बच्चा है। अब बिगड़े हुए बच्चे को आपने कैसे सही करना है? अगर आप मुस्तकिल उसे टॉफियां देते रहेंगे तो बच्चे का गला भी खराब हो जाएगा और आपका माहौल भी खराब। अच्छा, तो फिर अब ये टॉफियां देना बंद करें इनको, और इनको बेरा कहना नहीं चाहिए, मगर जो मैं करने जा रहा था बाय फोर्स इन्हें करना पड़ेगा अगर पाकिस्तान की टैक्सेशन सिस्टम को करना। देखिए वो तो उन्होंने आपसे सबसे अच्छा लॉ ले लिया आपसे, उसके बाद भी कह रहे हैं हम नहीं करेंगे, क्या मतलब हुआ इसका? तो मुझे ये बताइए कितने रिटेलर हैं जिनकी दुकानों के बिल उनके नाम है? ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि बिजली के बिल में आ जाएगा, ये कहने वाली बातें हैं। आज गवर्नमेंट दे रही है कि आप आ जाएं। क्या आपके ख्याल में पाकिस्तान में जो तकरीबन मेरे हिसाब से 40 से 50 लाख रिटेलर है, क्या आपके ख्याल में वो 50 लाख रिटेलर इस सिस्टम में आएगा? मैं आपको आज यकीन से कह सकता हूं वो नहीं आएगा। तो आपने फिर उनको लॉलीपॉप भी दिया और उन्होंने आपको चक्कर भी दे दिया और आपने कुछ हासिल भी नहीं किया। तो जो मैं कर रहा था वो ठीक था, मैं CNIC लेकर आया था, ये सीधे हो जाते। तो फिर आप क्यों नहीं कर सके? सवाल ये बनेगा फिर आपके राह में कौन हायल था? नहीं, मेरे सामने तो हड़ताल थी ना, मैं हड़ताल बर्दाश्त करने को तैयार था, मगर एस्टेब्लिशमेंट और पॉलिटिकल गवर्नमेंट तैयार नहीं थी। तो मैं ये कह रहा हूँ नादिया कि आपको हड़ताल पे तैयार होना पड़ेगा। मैं ये कह रहा हूँ। थैंक यू सो मच शब्बर जैदी साहब। इंशाल्लाह आपके साथ जरा एक तफसीली नशिस्त जरूर है, बट थैंक यू फॉर बीइंग विद अस इन फोकस ऑन डॉन न्यूज। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।